जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम लोग एक बहुत ही बेहतरीन मजलिस हदीस किस्सा हमारा मौजू है, जो कि मजलिस जिन्होंने पढ़ी है वो मौलाना अली रज़ा रिज़वी ने पढ़ी है और इसी को आज हम लोग देखने जा रहे हैं। और थोड़े बहुत चेंजेस यहाँ पे हम लोगों ने लास्ट में किए हैं, जो कि अपनी तरफ से ऐड किए हैं। तो इस वीडियो में तो हम लोग इसको नॉर्मल पूरे लहजे को एक साथ पढ़ेंगे। अगर आपको कहीं पर भी डाउट होता है किसी भी लहजे में कहाँ पर क्या कैसे है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान ग्रामी, आयत तत्ही जनाब सैयदा की शान में नाजिल हुई है, अहले बैत की शान में नाजिल हुई है। इसका शान नुज़ूल आज पेश करूँगी कि आयत का शान नुज़ूल देखना बहुत ज़रूरी है। उसका मतलब कि आयत कब नाजिल हुई है, इससे मालूम चलता है कि आयत किन किन की शान में आई है। ये बताती है आयत किन किन को शामिल करती है और किन किन को खारिज करती है। तो अज़ीज़ान ग्रामी, सूरह अहज़ाब 33वां सूरा है और इसकी 33वीं आयत, और अगर हम लोग इनको 3 को 33 और 33 को जोड़े एक साथ तो 12 बनता है, यानी ये आयत 12 की शान में नाजिल हुई है। सरवर कायनात एक मर्तबा तशरीफ़ लाते हैं और जनाब सैयदा से कहते हैं कि मेरे बदन में मैं कुछ कमज़ोरी महसूस कर रहा हूँ, लिहाजा आप मुझे किसा ला दीजिए। किसा कहते हैं चादर को, ला दीजिए। बीवी चादर लेकर आती हैं, रसूल खुदा किसा को ओढ़ लेते हैं। अब बीवी बावर्ची खाने में जाती हैं, कुछ काम कर रही होती हैं कि उतने में ही इमाम हसन मुश्तबा आते हैं और आने के बाद बीवी को सलाम करते हैं और कहते हैं अस्सलामु अलैका या उम्मा, कि सलाम हो आप पर मेरी माँ। बीवी सलाम का जवाब देती हैं वालेकुम या वलदी व या क़ुर्रत ऐनी व सवरत फ़ुआदी, और तुम पर भी सलाम हो मेरे बेटे, मेरे आँखों की ठंडक। इसके बाद कहते हैं मादर गिरामी, आपसे ऐसी खुशबू आ रही है कि जैसे रसूल खुदा के पास से खुशबू आती है। बीवी कहती हैं जी, उस हुजरे में किसा को ओढ़े हुए हैं। अब जैसे ही इमाम हसन ने यह सुना, फ़ौरन नाना के पास पहुँचे और आने के बाद कहते हैं अस्सलामु अलैका या जद्दा, ए मेरे जद, ए रसूल खुदा आप पर मेरा सलाम हो। उसके बाद पूछते हैं कि क्या आपकी इजाज़त है कि मैं भी इस किस्सा में आ जाऊं। रसूल खुदा ने अर्ज़ की वालेकुम अस्सलाम, ए मेरे लख्ते जिगर, मेरे जिगर के टुकड़े, मेरे बेटे और मेरे हौज़े कौसर के मालिक, तुम्हें अंदर आने की इजाज़त दी जाती है, लिहाजा इस चादर में आ जाइए। फ़दख़ला माहु तहतल के साथ सलवार पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इमाम हसन भी चादर में आ जाते हैं। फिर कुछ देर बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आते हैं और आने के बाद कहते हैं अस्सलामु अलैका या उम्मा। बीबी जवाब देती है वालेकुम या वलदी व क़ुर्रत ऐनी व समरत फ़ुआदी, और तुम पर भी सलाम हो मेरे बेटे, मेरे आँखों की ठंडक। इसके बाद कहते हैं मादर गिरामी, आपसे ऐसी खुशबू आ रही है कि जैसे रसूल खुदा के पास से खुशबू आती है। बीबी कहती हैं जी हाँ, आपके नाना और आपके भाई हसन दोनों उस हुजरे में किसा में हैं। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी चादर की तरफ बढ़ते हैं और आने के बाद कहते हैं अस्सलामु अलैका या जद्दा, सलाम हो आप पर मेरे जद, मेरे नाना, सलाम हो आप पर जिसे अल्लाह ने चुना। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं आप दोनों के साथ चादर में आ जाऊं। रसूल ने फरमाया वालेकुम, और तुम पर भी सलाम हो मेरे बेटे और मेरी उम्मत की शिफात करने वाले, तुम्हें भी इजाज़त दी जाती है। इस तरह इमाम हुसैन उनके साथ चादर में दाखिल हो गए। फ़दख़ल माहुमा तहतल के साथ सलवार पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अब इमाम हसन और इमाम हुसैन दोनों अपने नाना के साथ चादर तले हैं। जो ही कुछ देर बाद में इमाम अली अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाते हैं अस्सलामु अलैका या बिन्त रसूलुल्लाह। बीवी ने जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम अबल हसन। फिर इमाम फरमाते हैं बीबी, मैं यहाँ रसूल खुदा की खुशबू महसूस कर रहा हूँ। आपने फरमाया जी, मेरे बाबा और आपके दोनों पिसर उस चादर तले हैं। अब आप भी किस आगे जाने बढ़े और बढ़ने के बाद अर्ज़ की अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अगर आप इजाज़त दें तो मैं भी चादर में आ जाऊं। रसूल ने फरमाया वालेकुम अस्सलाम, मेरे भाई, मेरे वसी, मेरे खलीफा, आपको भी इजाज़त दी जाती है, आप भी चादर में आ जाइए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब अज़ीज़ान गिरामी, बीबी सैयदा फरमाती हैं कि मैं भी किसा की जानिब बढ़ी और जाने के बाद बाबा को सलाम किया और सवाल किया है मेरे बाबा जान, क्या मैं भी चादर में आ जाऊं। रसूल खुदा ने सलाम का जवाब दिया और एक मर्तबा चादर को खोला। जनाब सैयदा भी किसा में दाखिल हुई और आने के बाद फरमाती हैं फलम्मक तमन्ना जमीअन तहतल किसा, कि जब हम पाँचों
چادر تلے کامل ہو گئے، مکمل ہو گئے۔ جتنے بھی اس وقت اہل بیت میں سے تھے وہ چادر تلے تھے۔ بابا نے ہاتھوں کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد فرماتے ہیں پروردگارا یہ ہیں میرے اہل بیت۔ تو عزیزان گرامی، خدا نے تا قیامت تک ایک فرق ظاہر کر دیا کہ اگر اس وقت ان کے علاوہ اہل بیت میں سے کوئی بھی موجود ہوتا، چاہے وہ ازواج میں سے ہو یا خاندان میں سے، تو انہیں بھی بلا لیتے کہ تم بھی اہل بیت میں سے ہو، تم بھی چادر تلے آ جاؤ، مگر نہیں بلایا۔ تو یہاں پر رسول کا نہ بلانا بتا رہا ہے کہ اہل بیت اور ہیں اور باقی اور ہیں۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ تو کنیزان سیدہ، پیغمبر نے چادر کو اڑا کر بتا دیا کہ اہل بیت اور ہیں اور باقی اور ہیں۔ اس کے بعد رسول فرماتے ہیں کہ ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کا خون میرا خون ہے، جس نے انہیں تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، میں ان کے ساتھ جنگ کرنے والوں کے ساتھ جنگ میں ہوں اور میں ان کے ساتھ سلامتی سے رہنے والوں کے ساتھ سلامتی میں ہوں۔ اور پھر فرمایا اے میرے پروردگار ان پر رحمت نازل کر اور ان سے ہر قسم کی ناپاکی کو دور کر دے اور انہیں مکمل طور پر پاک کر دے۔ وعلیہم وَأَذْهِبْ عَنْهُمُ الرِّجْسَ وَطَهِّرْهُمْ تَطْهِيرًا۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ عزاداران سید الشہداء، جب یہ پانچوں چادر تلے جمع ہو گئے تو اس قدر نور تھا کہ ساتوں آسمان تک بھی نور پھیکا نہیں پڑا۔ جیسے ہی یہ نور فرشتوں نے دیکھا، جناب جبرائیل آگے بڑھے اور فرمایا یا پروردگار عالم یا رب ومن تحت الکسا، یہ جو چادر تلے ہیں یہ آخر کون ہے؟ اب عزیزو، اللہ نے تعارف کروانا شروع کیا کہ کون ہے تحت الکسا، کہ کون ہے نبوت کے اہل بیت، کہ کون ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے تمام کائنات کو خلق کیا، نہریں رواں کی اور ان میں چلائی ہیں کشتیاں، یہ رات دن جو چکر میں رہتے ہیں آسماں، ان سب کے خلق کا ہے سبب عشق پنجتن، اس دم جو مجتمع ہے تہے چادر یمن۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ اس کے بعد پروردگار عالم فرماتا ہے اور جب اہل بیت کا تعارف کروانا شروع کرتا ہے تو فرمایا ہم فاطمہ و ابوہا و بالہا و بنوہا، کہ یہ ہیں فاطمہ، ان کے بابا، ان کے شوہر اور ان کے بیٹے۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ اب عزیزو، ایک بہت ہی زیادہ اہم سوال کہ آخر اللہ نے تعارف کرایا تو بی بی سیدہ سے، لیکن آخر ایسا کیوں ہے؟ پروردگار عالم اپنے رسول سے بھی تو تعارف کرا سکتا تھا کہ فرماتا یہ میرے رسول ہیں، ان کے داماد ہیں، ان کی بیٹی ہیں اور ان کے نواسے ہیں، یا پھر علی سے تعارف کرا دیتا۔ لیکن یہ آخر بی بی سے تعارف کرانے کا کیا مقصد ہے کہ یہ فاطمہ کے بابا ہیں، فاطمہ کے شوہر ہیں اور فاطمہ کے بیٹے ہیں؟ تو اللہ فرماتا ہے نہیں، جب بھی اہل بیت کا تعارف ہوگا تو رسول سے نہیں، علی سے نہیں، حسن سے نہیں، حسین سے نہیں، بلکہ اہل بیت کے تعارف کا مرکز ہے فاطمہ۔ عزیزان گرامی، کیوں؟ کیونکہ جب بھی اہل بیت پر اختلاف ہو کہ کون اہل بیت میں سے ہے اور کون اہل بیت میں سے نہیں، تو اسے اسی مرکز پر پلٹا دینا۔ اگر مرکز سے محرم ہو تو اہل بیت میں سے ہے اور اگر نہ محرم ہو تو اہل بیت سے خارج ہے۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ اب اس کے بعد جناب جبرائیل نے اللہ سے پوچھا اے پروردگار عالم اگر تیری اجازت ہو تو میں بھی ان کے ساتھ چھٹا بن جاؤں۔ اللہ نے کہا اجازت ہے۔ اب جناب جبرائیل علیہ السلام چلے ہیں آسمان سے، قصیدہ پڑھتے جا رہے ہیں، آیت تطہیر کی تلاوت کرتے جا رہے ہیں، ہائے ہائے آسمان سے خوشی سے آ رہے ہیں۔ ایک مرتبہ چادر کے پاس پہنچے اور رسول سے عرض کی رسول خدا میرا آپ پر سلام ہو، اور پروردگار عالم بھی آپ پر سلام بھیجتا ہے اور کہتے ہیں کہ رسول اگر آپ اذن دیں تو میں بھی اس قصہ کے تلے آ جاؤں۔ رسول عرض کرتے ہیں کہ آپ کو اذن دیا، آپ آئے اور آیت کی تلاوت کرنا شروع کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ اے اہل بیت اللہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر قسم کی رجس و بدیدی کو دور کر دے اور تمہیں ایسا پاک و پاکیزہ کر دے جیسا پاک و پاکیزہ کرنے کا حق ہے۔ صلوات پڑھے محمد وعلی محمد۔ عزیزان گرامی، یہاں پر ایک اور بہت اہم سوال کہ جب جناب جبرائیل آئے تھے، ہم سب کو معلوم ہے کہ جناب جبرائیل جب آتے ہیں اور آنے کے بعد سلام کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ پروردگار عالم نے یہ جتنے بھی کائنات کو خلق کیا ہے یہ صرف اور صرف عشق پنجتن میں کیا ہے۔ یہ تمام باتیں وہ جو جناب جبرائیل کرتے ہیں وہ چادر کے باہر سے کرتے ہیں،
اور جب وہ چادر تلے آتے ہیں اور چادر کے اندر آتے ہیں تو آنے کے بعد صرف اور صرف یہ آیت کی تلاوت کرتے ہیں، اور تلاوت کرنے کے بعد ایک لمحہ بھی نہیں ٹھہرتے اور فوراً چلے جاتے ہیں۔ تو عزیزان گرامی، اب سوال اگر کیا جائے کہ جب جناب جبرائیل آئے تھے اور سارا پیغام انہوں نے چادر کے باہر سے دیا تھا، تو آخر اس آیت کو چادر کے اندر سنانے کا کیا سبب ہے؟ یہ آتے اور چادر کے باہر سے آیت بھی سنا کر چلے جاتے، تو عجب نہیں کہ جناب جبرائیل آواز دیں کہ میں بھی خوب جانتا ہوں، اگر گھر میں یعنی چادر کے باہر سے آیت کو سناتا تو کوئی کہہ دے سکتا تھا کہ گھر میں آیت آئی تھی، ہم بھی اس وقت گھر میں موجود تھے، اس کا مطلب آیت ہمارے لیے بھی تھی اور ہم بھی اہل بیت سے ہیں۔ تو جناب جبرائیل نے کہا میں بھی چادر میں داخل ہونے کے بعد آیت سناؤں گا، تاکہ کوئی اپنے کو اہل بیت میں سے شامل نہ کر پائے، اور تا قیامت حق اہل بیت کون ہے یہ واضح ہو جائے۔ سوال پڑے محمد والے محمد۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں QR کوڈ اور پیٹرون کی لنک موجود ہے، آپ وہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، یا پھر مذاکرات اسلام کے انسٹاگرام پیج پر آپ ہمیں اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر اپڈیٹس کے لیے مذاکرات اسلام کو واٹس ایپ چینل ضرور جوائن کریں۔ اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی، والسلام۔